बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह मुहर्रम हराम से पहले आखिरी इतवार के दिन तस्बीह के 11 दानों पर ये अमल, ये खास वजीफा पढ़ लेना। 11वें दाने पर उंगली रखते ही नसीब और तकदीर खुल जाएगा। मुसल्ला छोड़ने से पहले जो हाजत करोगे वो पूरी होगी। अल्लाह वालों, आपने कभी इस तरह नहीं देखा होगा कि अचानक से आपके हाथों में दौलत के अंबार लग गए हों, लेकिन आज का जो अमल है, आज का जो वजीफा है, ये आपको इस ही तरह से करके देगा। बस आज माह मुहर्रमुल हराम से पहले आखिरी इतवार के दिन तस्बीह के 11 दानों पर यह अमल पढ़ लेना। 11वें दाने पर उंगली रखते ही आपकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। अल्लाह वालों, माह मुहर्रमुल हराम से पहले आज आखिरी इतवार का दिन है, जो कि साल में सिर्फ एक बार आता है, और जिस बंदे ने भी इस दिन ये अमल पढ़ लिया तो अल्लाह पाक ने उस पर रहमतों की बरसात फरमा देनी है। उसकी तमाम की तमाम हाजतें पूरी होंगी। वो जिस चीज की हाजत करेगा उसको मिल जाएगा। वो अगर मिट्टी में भी हाथ डाले तो वो भी सोना बन जाएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफा, ये तस्बीह गैब से आपके लिए आसानियां करवाती है, गैब से असबाब बनाती है, गैब से रिस्क आता है, दौलत आती है। आपकी यकीन करें, इस तरह से आसानियां होंगी, आपने कभी सोचा नहीं होगा। अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार ये अमल पढ़ता है तो पूरे साल की मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियां, पूरे साल के रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन ये अमल, ये वजीफा पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, आज का दिन बड़ा खूबसूरत दिन है। आज का दिन बहुत ही खास दिन है। आज का दिन कामयाब होने वाला दिन है। अल्लाह वालों, ये महीना बहुत खास है, जो कि अब खत्म होने वाला है। अब अगला महीना जो शुरू होगा वो माह मुहर्रमुल हराम का महीना होगा। उस महीने की ताकत, उस महीने की फयूज़ व बरक़ात, उस महीने के अंदर रूहानियत, नूरानियत और फैज, यकीन करें, इतना जारी होता है कि अगर मैं आपको बताना शुरू करूं, क्योंकि हदीसों के तो अंबार लगे हुए हैं। तो यौम आशूरा का दिन है, उस दिन मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौनियों से निजात मिली। उसके अलावा इमाम हुसैन की शहादत भी उसी दिन पेश आई। उसके अलावा जब यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली से भी जो है वो आज़ादी मिली, और जो नारे नमरूद में फेंका गया था हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, वो भी यौम आशूरा का दिन था जब आपको वो उस आग से आप निकले थे। तो अल्लाह वालों, ये दिन बहुत खास है। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा भी यौम आशूरा के दिन ही कबूल हुई थी। तो इस दिन के रोजे की भी बड़ी फजीलत है। तो अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम से पहले आखिरी इतवार के दिन ये वजीफा पढ़ना बहुत जरूरी है। आज मेरी तमाम बहनों, बेटियों, माओं से गुजारिश है कि माह मुहर्रमुल हराम से पहले आखिरी इतवार के दिन ये सिर्फ एक तस्बीह, ये 11 दानों वाला अमल लाजमी पढ़ना, ये बहुत जरूरी है। अगर मेरा बस चले तो मैं आप में से हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मसल्ले पर बिठाकर बोलूं कि यार 2 मिनट का अमल कर लो, ये 2 मिनट का वजीफा कर लो, रब को राजी कर लो, उसके बाद जो करना हो कर लेना। अल्लाह वालों, ये अमल बहुत छोटा है, यकीन करें, पढ़ने में कोई वक्त नहीं लगेगा, लेकिन तासीर बहुत ज्यादा है, फयूज़ व बरक़ात बहुत ज्यादा है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आज का ये अमल, आज का ये वजीफा आप लोगों ने लाजमी पढ़ना है। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले अपने खास मकसद की नियत करें। अल्लाह वालों, खास मकसद की नियत करके आप लोगों ने इस अमल को करना है। आप चाहे तो इस अमल को सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। जब आपको वक्त मिले, जब आपको मौका मिले, आप इस अमल को पढ़ना शुरू कर दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर अपनी खास नजर करम फरमाएगा, खास नजर रहमत फरमाएगा। इस तरह से आपको रिज़्क़ से नवाजेगा, आपने कभी सोचा नहीं होगा। बस अल्लाह वालों, आज की ये तस्बीह, आज का ये अमल आपकी जिंदगी को 4 चांद लगा देगा। तो अल्लाह वालों, पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं, इंशाअल्लाह फिर अमल की तरफ चलेंगे। आए पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं। ए मेरे मालिक व मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता।
تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں، میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسد ان کی حسد سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے اس خاص اور بابرکت وظیفے کی طرف۔ آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا، تو اللہ والوں لازمی دعا بھی کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنا آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے اللہ رب العالمین آپ پر زیادہ نظر کرم فرمائے گا، آپ پر زیادہ نظر رحمت فرمائے گا۔ اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا۔ آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں، ان کو سماعت کر لیں۔ وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا، مقصد کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں، یا پھر اگر آپ لوگ آنکھیں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پر رکھیے گا، جو مصلی پر آپ بیٹھے ہوئے جہاں پر سجدہ کرتے ہیں وہیں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں۔ اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے، رب کی توجہ مل سکے، ادب کے دائرے میں بیٹھیں۔ سب سے بڑی بات کوشش کریں کہ اتحیات کی حالت میں بیٹھیں۔ اگر آپ لوگوں کا وزن زیادہ ہے اتحیات کی حالت میں نہیں بیٹھ سکتے، پاؤں سن ہو جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگ چوکڑی مار کے، جسے آلتی پالتی بھی کہتے ہیں، چوکڑی بھی کہتے ہیں، آپ لوگ ویسے بیٹھ جائیں۔ لیکن بیٹھنا ادب کے دائرے میں ہے، اپنے آپ کو سمیٹ کے ہے، سر جھکا کر بیٹھنا ہے۔ اور پھر آپ لوگوں نے جو ہے باوضو جب آپ لوگ بیٹھ گئے پھر آپ نے سب سے پہلے نہ آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات ہمارے گناہ ہوتے ہیں جو ہماری پکڑ کروا لیتے ہیں۔ اللہ والوں رب سے ہر روز استغفار کرا کرے، اللہ پاک سے روزانہ اپنے گناہوں کی توبہ کرا کرے، اور اللہ والوں دل سے توبہ کرا کرے۔ دل سے ندامت اللہ پاک کو پسند ہے، یہ نہیں کہ رسمی بس منہ سے استغفر اللہ کہہ رہے ہیں اور دل میں کوئی اور خیالات چل رہے ہیں۔
ایسا استغفار آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا، ثواب دلوا سکتا ہے، فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ فائدہ حاصل کرنے کے لیے توجہ ضروری ہے، کیونکہ جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کوئی دنیاوی انسان ہے جس سے آپ بات کریں گے تو توجہ ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ اس کی طرف دیکھ کے بات نہیں کریں گے، متوجہ نہیں ہوں گے اور بات کر رہے ہوں گے، وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے گا۔ وہ رب ہے، سب سے بڑا بادشاہ، ہر کسی کو بنانے والا، کہ ہم اس کے آگے ادب سے نہیں بیٹھیں۔ تو اللہ والو ادب سے بیٹھیں۔ بہت سارے میرے ایسے بہن بھائی مجھے کومنٹ کرتے ہیں کہ ہمارا جو عمل ہے، ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے، ہمیں فائدہ نہیں ہوتا۔ یار خدا کے بندو، اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر یہ بات بولو، یار رب کی جو وحدانیت ہے، رب کی جو روحانیت ہے، جو رب اتنی 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، کہ وہ قرآن کا فائدہ آپ کو نہیں پہنچائے گا جب آپ قرآن پڑھیں گے۔ ہمارے پڑھنے میں غلطی ہوتی ہے نا، ہم تو تحقیق کر کے آپ کو اچھا ہی بتاتے ہیں، اچھے سے اچھا بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں، ہم لوگ تو آپ کی خدمت میں اچھے وظائف لے کر آتے ہیں، آپ لوگ غلطی کر جاتے ہیں۔ قرآن آپ کو فائدہ کیوں نہیں دے گا؟ قرآن ہمیشہ فائدہ دے گا۔ تو لہٰذا اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ استغفار کم سے کم 70 بار کرنا ہے۔ 70 بار استغفار کرنے کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے کاروباری مسائل کے لیے پریشان ہے، کوئی بیمار ہے، شفا چاہتا ہے، کسی کی گاڑی خراب ہو گئی ہے، یا پھر کوئی مقروض ہے، یا کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہ نکاح کرنا چاہتا ہے، پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ لوگ کسی بھی مسئلے میں گھرے ہوئے ہیں، آپ کا کوئی مقصد ہے، آپ کی کوئی حاجت ہے، بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے، اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا۔ اب آپ لوگوں نے یوں محسوس کرنا ہے جیسے دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ اللہ رب العزت کا ایک بہت ہی خاص اسم اعظم ہے۔ آپ لوگوں نے رب العالمین کو یا باسطو سے پکارنا ہے۔ اللہ والوں، یا باسطو یہ رب کریم کی اتنی خاص صفت ہے۔ یا باسطو اللہ رب العالمین کا وہ مجرب نام ہے کہ جو بندہ یا باسطو کو صرف ایک بار پڑھتا ہے، اللہ پاک غیبی خزانوں کا اس کو مالک بنا دیتا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ غیب سے آپ کو رزق ملے، غیب سے آپ کی مدد ہو، تو آپ لوگ اللہ پاک کا صرف ایک نام یا باسطو کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا باسطو یہ اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی آپ لوگ اس صفت کو پڑھ کر اللہ پاک کی مدد کو طلب کریں گے، آپ کی مدد فوری طور پر کی جائے گی، کیونکہ یا باسطو اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی اس نام سے رب کو پکارا جاتا ہے، رب العالمین کے جو فرشتے ہیں ان کی ایک الگ ہی فوج ہے جو یا باسطو پڑھنے والوں کی مدد کرتی ہے۔ کیونکہ اللہ والوں، رب کے جیسے 99 نام ہیں، 99 الگ الگ صفتیں ہیں، اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہر صفت کے الگ فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ یا باسطو جب پڑھیں گے تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، وسعت ہوگی، آپ کے وہ پیسے جو پھنسے ہوئے ہیں، آپ کا وہ کام جو پھنسا ہوا ہے، آپ کی گھر کی وہ پریشانیاں جن پر آپ کی نظریں نہیں جا رہی، وہ آپ کی پریشانیاں دور ہونا آپ سے شروع ہو جائیں گی۔ جب پریشانیاں دور ہوں گی تو خوشیاں خود بخود نصیب ہوں گی۔ اور اللہ والوں، دیکھا یہی گیا ہے کہ جس گھر میں پیسوں کی تنگی ہوتی ہے، پریشانیاں ان کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین جن کو مال و زر سے نوازتا ہے، تو پھر آپ اگر دیکھیں تو اللہ رب العالمین جب ان کو نوازتا ہے تو پھر وہ خرچ بھی کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں، ان کی سب عزت بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج کل کے دور میں پیسہ ہی
सब कुछ माना जा रहा है। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने रब की बहुत ही खास सिफ्त है या बासितु, इसको आप लोगों ने पढ़ना है और रिस्क की नियत करके पढ़ना है। अल्लाह वालों, जब भी आप लोग रिस्क की नियत करेंगे तो यकीन करें आपके लिए आसानी हो जाएगी। या बासितु के अंदर सिर्फ 3 लफ्ज आते हैं, बा, सीन और त्वै। बा, सी, तू। तो अल्लाह वालों, ये 3 सिमतें हैं जो तीनों सिमतें गैबी होती हैं। उन गैबी तीनों सिमतों से आपके रिस्क, आपकी मालो दौलत से मदद आपकी होगी। तो अल्लाह वालों, एक बार पढ़ के देखिएगा, आपको खुद अंदाजा हो जाएगा आप लोग अल्लाह पाक का कौन से इसमें आजम पढ़ रहे हैं। पढ़ना किस तरीके से है इसको मुलाजा करें। या बासितु 1 बार हो गया, या बासितु 2 बार हो गया, या बासितु 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या बासितु को सिर्फ और सिर्फ 100 बार, एक तस्बीह 100 टाइम्स या बासितु आप लोगों ने पढ़ना है। गिन के पढ़ना है, तवज्जो और ध्यान के साथ पढ़ना है। जब या बासितु 100 बार पढ़ लें, उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है, फिर दूसरे नंबर पे आप लोगों ने जो अमल करना है वो अमल अल्लाह पाक का बहुत ही खास नाम है। वो नाम है या गनियो। अल्लाह वालों, गनी ऐसी सिफ्त है कि जब कोई अल्लाह पाक की इस सिफ्त को तलब करता है तो फिर अल्लाह पाक मांगने वाले में से उसको बांटने वाला बना देता है। वो अगर हाथ फैलाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको देने वाला कर देता है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके हाथ बांटने वाले हो जाए तो फिर अल्लाह पाक की ये सिफ्त या बासितु और उसके बाद या गनियो आप लोगों ने पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है हर एक चीज डिटेल में बताई जाएगी, बस आपने वीडियो को स्किप नहीं करनी। जब कभी परेशानियां आपकी जान ना छोड़ रही हो तो या गनियो पढ़कर देखिएगा। या गनियो का ताल्लुक अहले बैत से है। मौला अली शेर खुदा गनी थे, वो इल्म का शहर थे, इल्म का दरवाजा थे। अल्लाह वालों, गनी के मायने सिर्फ पैसे ही नहीं, अल्लाह पाक इल्म के एतबार से भी आपको गनी कर सकता है, इज्जतों के एतबार से भी आपको गनी कर सकता है। अल्लाह वालों, गनी मांगने का मकसद सिर्फ रिस्क ना हो, गनी मांगने का मकसद अल्लाह पाक की तरफ से जो नेमतें मिले उस पर शुक्र अदा करना भी गनी होने की निशानी है। जिस तरीके से उस्मान गनी सखावत किया करते थे, दिया करते थे रब की राह में, अल्लाह पाक ने उनको गनी कहा गया। अल्लाह पाक ने उनको अपनी इस सिफ्त से नवाजा कि मेरा उस्मान गनी है। तो अल्लाह वालों, सोचे गनी की सिफ्त कितनी मुबारक और कितनी बाबरकत आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। अब आप लोगों ने किस तरीके से पढ़ना है ये जरा ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा। या गनियो 1 बार हो गया, या गनियो 2 बार हो गया, या गनियो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या गनियो को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। 121 मरतबा या गनियो पढ़ना है। या गनियो, या गनियो, या गनियो, या गनियो। 121 मरतबा या गनियो पढ़ने के बाद अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है। तीसरे नंबर पे अल्लाह पाक की बड़ी ही खास सिफ्त है या लतीफू, जिसके मायने हैं ये लुत्फ फरमाने वाले। अल्लाह वालों, रब की तरफ से तमाम आसानी आती है, तमाम नरमी रब की तरफ से आती है। और या लतीफू की सिफ्त इतनी बाकमाल है कि जब कोई बंदा रब की सिफ्त या लतीफू से पुकारता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राजी होता है। सिर्फ राजी नहीं होता, उसके लिए आसानियां भी फरमाता है, उसके रिस्क में बरकत भी होती है, वुसअत भी होती है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके रिस्क में खूब बरकतें अता करे, खूब फजीलतें आपको बख्शे, तो आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का बड़ा ही मुबारक नाम है या लतीफू, उसके जरिए रब को राजी करने की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाहुल अजीज रब राजी हो जाएगा। रब इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर की सिफ्त का मालिक है। मैं इसी तरह आप लोगों से कहता हूं कि जब आप लोग रब के नामों से रब को पुकारें तो अल्लाह पाक के सामने महसूस करें कि जैसे आप लोग वहां खुद मौजूद हैं। जब आप लोग अल्लाह पाक को इस तरह से पुकारेंगे तो फिर अल्लाह पाक की तरफ से आसानियां होती हैं। अल्लाह वालों, तवक्कुल आपका मजबूत होना चाहिए। जितना ज्यादा तवक्कुल आप मजबूत रखेंगे उतनी ज्यादा रब की तरफ से आसानियां आएंगी, उतनी ज्यादा आप लोगों की आजमाइशें खत्म होंगी। अल्लाह वालों, आज का ये बहुत ही खास और मुस्तरद वजीफा था जो मैं आपको बता रहा था। अब या लतीफू को किस तरीके से पढ़ना है। या लतीफू 1 बार हो गया, या लतीफू 2 बार हो गया, या लतीफू 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या लतीफू को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने या लतीफू को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है।
11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، میرے بتانے میں، میرے سمجھانے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن آپ کے پڑھنے میں کوئی وقت نہیں لگنے والا۔ بہت جلدی یہ عمل پڑھ لیا جائے گا اور بہت آسانی کے ساتھ پڑھ لیا جائے گا۔ بس آپ لوگوں نے ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے۔ میرا اللہ پاک آپ کے لیے لازمی آسانی فرمائے گا، آپ کے لیے رزق کی بھی آسانی ہوگی، آپ کے لیے اللہ پاک رزق بھی سے بھی نوازے گا، اللہ پاک آپ کو عزتوں سے بھی نوازے گا۔ جس طرح سے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میرا مقصد دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے، میں آپ لوگوں کو اس عمل کے ذریعے آپ لوگوں کو آسانی دلوانا چاہتا ہوں جس سے میں نے خود اللہ پاک کی معرفت کو حاصل کر لیا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے آخر میں جو عمل کرنا ہے وہ عمل سورہ کوثر کا ہے۔ سورہ کوثر ہر بچے کو زبانی یاد ہوتی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی لیکن لاڈلی سورت ہے۔ اس سورت کو پڑھنے سے بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، گراہیں کھلتی ہیں، تو اللہ والوں آخر میں سورہ کوثر کو پڑھیں اور اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ سورہ کوثر وہ سورت ہے جس کو پڑھنے سے رب راضی ہو جاتا ہے، کیونکہ رب العزت کی یہ لاڈلی سورت ہے۔ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے دھیان سے مشاہدہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو صرف 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ سورہ کوثر پڑھی جائے گی۔ اللہ والوں دھیان سے ترتیب کے ساتھ پڑھیے گا۔ اب آخر میں اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد اب آپ لوگ اپنے ہاتھوں کو بلند کریں اور رب سے مانگنا شروع کر دیں۔ اللہ والوں، بڑی محنت سے عمل کرا ہے، بڑی محنت سے آپ نے وظیفہ کرا ہے، اور ماہ محرم الحرام سے پہلے آج آخری اتوار کا دن ہے، اس کے بعد ماہ ذی الحج میں اتوار نہیں آئے گا۔ تو اللہ والوں، اس خاص دعا کو اور آپ نے اس عمل کو جو پڑھا ہے، اس کے بعد اب دعا اچھے انداز میں مانگیے۔ اللہ والوں، دعا مانگنے میں یقین کریں، میں بولنا نہیں چاہتا ایسے الفاظ، لیکن آپ لوگ ڈنڈی مار جاتے ہیں، دعا صحیح نہیں کرتے۔ اللہ والوں، دعا یقین کریں یہ رب سے رابطے کا ایک ذریعہ ہے، اور یہ پکار ہے، ایک التجا ہے۔ تو اللہ والوں، آرام آرام سے دعا کریں، رب کو راضی کرنے کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام دعائیں قبول ہوں گی، تمام حاجتیں ضرور قبول ہوں گی۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔